अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं सनोबर गुल खान और आप देख रहे हैं हमदान लीगल एडवाइजर्स चैनल। सबसे पहले मेरे चैनल पर खुश आमदीद। अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए ताकि मेरी आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। तो अभी अभी ईद गुजरी है, सभी ताज़ा दम होंगे, सभी खुश होंगे क्योंकि मौसम भी काफ़ी बदल गया है और बहुत ज़्यादा गर्मी आ गई है। और सब लोगों के बच्चों के तो एग्ज़ाम्स भी शुरू हैं और काफ़ी गहमा गहमी है पॉलिटिकली भी, और कंट्री में जो क्राइसिस चल रहे हैं और जो हालात चल रहे हैं। अल्लाह ताला हमारे मुल्क की, हमारे अवाम की खैर करे, हमारे इदारों की खैर रखे और हमारे मुल्क में अमन कायम करते। और ये जो पॉलिटिकल इंतशार है, अल्लाह ताला इसको जल्द सुकून और अमन में बदल दे। आमीन सुम आमीन। आज मेरे पास इसी प्यारी दुआ के साथ एक और भी छोटी सी गुड न्यूज़ है आप लोगों के लिए कि मैं जल्द ही अपना एक ऐसा चैनल शुरू करने वाली हूँ जिसमें मैं आपसे कानूनी मशवरों से हटकर ज़िंदगी के ऐसे बहुत से मसाइल पर बात करूँगी जिनका ताल्लुक हमारे किसी अदालती उससे नहीं होगा, मामले से नहीं होगा, बल्कि वो हमारी ज़िंदगी के रोज़मर्रा के मसाइल होंगे जो हमें घर में दरपेश होते हैं, जो हमें घर से बाहर दरपेश होते हैं, जो हमें बीइंग सिविलियन हमें बहुत सारी चीज़ों का सामना करना पड़ता है सोसाइटी में। जिन चीज़ों को हम फेस करते हैं हम उस पर बात करेंगे इंशाल्लाह। और इसका ख्याल मुझे आप ही में से लोगों ने दिलाया है कि मुझे इस पर बात करनी चाहिए, क्योंकि जहाँ भी कोई ऐसी नशिस्त होती है, जहाँ पे भी कोई ऐसी गैदरिंग होती है, जब मैं किसी भी बात पर किसी भी टॉपिक पर जो है वो बोलती हूँ, बात करती हूँ, तो वो लोगों की इतनी इंकरेजमेंट मिलती है कि मुझे इसका मशवरा दिया कि आपकी बातें बहुत मोटिवेशनल होती हैं, तो आप अपना एक ऐसा चैनल भी शुरू करें जिसमें आप लोगों के दुख सुख की बात करें और उनको तसल्ली देने का आपके अंदर एक खुदा की तरफ से, अल्लाह की तरफ से एक आपको मिला है, तोहफ़ा मिला है इसकी सलाहियत का, तो आप उसका इस्तेमाल कीजिए। और इस पर मैंने फिर सोचा और मुझे ये बात काफ़ी मुनासिब भी लगी, क्योंकि उसकी वजह यह है कि हम बहुत सारी बातें माशरे में अपनी अपनी जगह पर रहते हुए सीखते हैं। हम मुख्तलिफ माहौल, मुख्तलिफ हालात वाक़यात में ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, तो हमारी बहुत सारी ऐसी एक्सपर्टीज़ होती हैं, बहुत सारे ऐसे एक्सपेरिमेंट और तजुर्बात होते हैं, मुशाहिदे होते हैं, ऑब्जर्वेशंस होती हैं, जिनको हम अगर आपस में बांट लें तो उससे हमें काफ़ी सारी जो है ना, काफ़ी सारी हमें हमारी मुश्किलात जो हैं वो हल होने का एक रास्ता मिल जाता है। अगर हमें कोई रास्ता नहीं भी मिलता है तो एटलीस्ट हमारा उससे कैथारसिस हो जाता है और हम जो एक स्ट्रेस को फेस कर रहे होते हैं उससे हमें थोड़ी सी रिलैक्सेशन मिलती है, हमारे अंदर थोड़ी सी तमानियत का एहसास जो हमें होता है वो बड़ा कीमती होता है। और ऐसे एहसास का मुझे बहुत एहसास है कि अगर किसी को मेरी बात से कोई मोटिवेशन मिलती है और किसी को अगर कोई मेरी बात अच्छी लगती है तो मुझे वो ज़रूर आप तक पहुंचानी चाहिए, क्योंकि ये भी एक अमानत है। अगर मेरी बात आपके दिल पर असर करती है तो मुझे आपको हर वो बात बतानी चाहिए जो मैंने सीखी है ज़िंदगी में, जिससे मैंने फ़ायदा उठाया है, तो आपको भी वो सुकून और इत्मीनान की दौलत से इंशाल्लाह ज़रूर सरफराज करेगी इंशाल्लाह। एक साहब ने अपना नाम ना बताने की दरख्वास्त करते हुए मुझसे कानूनी मशवरा मांगा है, जिसमें उन्होंने पूछा है कि उन्होंने अपने एक दोस्त को कर्ज की मद में जो है वो कर्ज लेकर सिक्योरिटी के लिए चेक्स दिए थे, जिसकी वजह से उसने कर्ज दिया था और उसकी मुद्दत जो है वो उन दोनों के दरमियान में 2 साल करार पाई थी। लेकिन 2 साल के अरसे में उसका कोई भी कारोबार जो है ना अपना फ़ायदा नहीं उसको पहुंचा सका, नफ़ा ना होने की वजह से वो उसका इन टाइम जो है वो कर्ज वापस नहीं दे सका। और अभी वो उसका बहुत ही करीबी दोस्त होने के बावजूद उसको ये धमकियां दे रहा है कि वो उस पर 489F का केस कर देगा और उसको अदालत में ले जाएगा। तो उसके लिए ये है कि आप अपने दोस्त से दोबारा अपने ताल्लुकात को बहाल करने, अपने सूरत हाल को मज़ीद एक्सप्लेन करने की कोशिश करें। मुअज़्ज़िज़ीन के ज़रिए आप बातचीत की कोशिश करिए। इसके अलावा तो इसका कोई हल नहीं है। या फिर आप उसका कर्ज अदा कर दें
کیونکہ جب آپ نے قرض لیا تھا اس سے آپ کی کوئی ایسی کنڈیشن طے نہیں پائی تھی کہ اگر آپ کو نفع ہوگا تو آپ قرض واپس کریں گے. قرض تو قرض ہوتا ہے، اس کو آپ نے ضروری واپس کرنا ہے. اور آپ نے سیکیورٹی کے لیے جو چیکس دیے ہوئے ہیں وہ اس کا واقعی مس یوز بھی کر سکتا ہے اور آپ پر کیس کر سکتا ہے، اور آپ اپنے قرض کے ساتھ ساتھ اپنے کیس کو بھی فیس کرتے ہوئے کافی مشکلات سے گزریں گے. تو آپ کوشش کیجئے کہ جو بھی ہو سکتا ہے آپ اس کا قرض ہر صورت ادا کرنے کی کوشش کریں. معززین کے ذریعے آپ البتہ اتنی ریلیکسیشن لے سکتے ہیں کہ آپ ان سے درخواست کر لیں کہ آپ اس کی کوئی انسٹالمنٹ کی اگر سیٹلمنٹ آپ کی ہو جاتی ہے 2-3 انسٹالمنٹس کے اندر آپ اپنا قرض جو ہے وہ ان کو ادا کر دیجئے تاکہ آپ کو اس تناؤ سے نجات مل سکے. کیونکہ یہ ایسا مشورہ ہے جس میں کہ ابھی آپ کے سیکیورٹی کے دیے ہوئے چیکس کو اس نے مس یوز ابھی تک نہیں کیا ہے اور ابھی تک وہ سٹل آپ کا قرض کی واپسی کا ویٹ کر رہا ہے. تو اٹ مینس کہ کہیں نہ کہیں ابھی تک آپ کا احساس اس کے اندر باقی ہے، بٹ وہ مجبور ہوگا. ظاہر سی بات ہے کہ جب انسان کسی کو قرض دیتا ہے اور واپسی کی شرط پر دیتا ہے تو یہ تو آپ کی ڈیوٹی ہے کہ آپ ان ٹائم اپنا قرض واپس کریں، چاہے آپ کے حالات جو بھی ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے. آپ کے لیے دعائیں ہیں ہماری. نیکسٹ ہمارے پاس ایک اور عجیب و غریب قسم کا کیس آیا ہے جس میں کہ ہسبینڈ، اس کے علاوہ ہمیں ایک ایسی ای میل موصول ہوئی ہے جس میں ایک صاحب نے ہم سے یہ پوچھا ہے کہ ان کے خلاف ایکس پارٹی ڈگری ہو گئی ہے مینٹیننس کی. ایک بچہ ہے ان کا اور ان کی وائف جو ہے وہ ڈیورس لے چکی ہیں اور اس نے مینٹیننس کا کیس کر دیا ہے اور اب جو ہے نا ایکس پارٹی بھی ہو چکا ہے اور کافی ہیوی اماؤنٹ جو ہے وہ کورٹ نے ڈگری کر دی ہے اور اب وہ اس کیس کو جو ہے وہ کنٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں. اور ساتھ ساتھ انہوں نے بہت سارے جذبات کا بھی اظہار کیا ہے کہ یہ اس خرچ سے میری کب جان چھوٹے گی. تو میرے بھائی اس کے لیے یہ ہے کہ آپ اتنے پریشان نہ ہوں. یہ ذمہ داری جو ہے یہ اللہ تعالیٰ نے آپ پر ڈالی ہے. یہ اس کے لیے عدالتوں کا اس میں قصور نہیں ہے. عدالتیں تو اس کو میک شور کرتی ہیں، سیف گارڈ کرتی ہیں اس رائٹ کو جو اللہ تعالیٰ نے حقوق دیے ہیں شریعت کے ذریعے. تو جس بچے کو لانے کا سبب آپ بنتے ہیں اس کی کفالت کی ذمہ داری دراصل اللہ تعالیٰ نے آپ پر ڈالی ہے. اور لڑکے کے لیے 18 سال تک کی عمر کا خرچ آپ کو، تعلیم ہے، گزر اوقات ہے، اس سب کا خرچ آپ کو دینا ہوگا اور اس سے آپ کی کوئی جو ہے وہ گلو خلاصی نہیں ہو سکتی کیونکہ آپ اس کے والد ہیں. اور آپ نے اپنا پروفیشن کھیتی باڑی بتایا ہے لیکن لگتا ہے آپ کافی ٹھیک ٹھاک کما لیتے ہیں اور لینڈ لارڈ ہیں. بچے کو اس کا حق دیجیے تاکہ آپ کی آخرت بھی سمجھ جائے اور بچے کا مستقبل بھی خراب نہ ہو. اسی کے ساتھ ہی آج کے اس چینل کے سارے اوپینینز پر جو ہماری نشست ہوئی اس پر اجازت دیجیے. پھر ملیں گے انشاءاللہ نئی اوپینینز کے ساتھ. آپ اپنے مسائل کو میرے ای میل پر سینڈ کر سکتے ہیں اور میں آپ ساتھ مینشن کر دیا کریں کہ آپ کا پروگرام میں نام لیا جائے یا آپ کا مسئلہ بیان کیا جائے آن لائن یا نہیں کیا جائے، تاکہ مجھے اس سے آگاہی ہو جائے کہ آپ اس میں ولنگ ہیں یا نہیں ہیں. کیونکہ میں کسی کی بھی اجازت کے بغیر اس کے مسئلے کو آن لائن جو ہے وہ اوپینین نہیں دینا چاہتی تاکہ کسی کی بھی اس سے دل آزاری نہ ہو. کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو یہ چیز پسند نہیں آتی کہ ان کے ذاتی معاملات کو جو ہے وہ ساری دنیا کو سنایا جائے. حالانکہ جب بات لائر تک آ جاتی ہے، عدالتوں میں آ جاتی ہے، تو پھر وہ ایک بن جاتا ہے مسئلہ، پبلک کا ایک مسئلہ بن جاتا ہے. اس کو آپ اوائڈ نہیں کر سکتے، اس کو آپ ہائیڈ نہیں کر سکتے. تو ہمارا مقصد یہاں پر یہ سب بیان کرنے کا یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ جو اسی طرح کے مسائل سے گزر رہے ہوتے ہیں ان کی رہنمائی ہو جاتی ہے. باقی اس میں ہمارا کوئی انٹرسٹ نہیں ہوتا. ہمارا پروفیشن ہی ایسا ہے کہ ہم سیکریسی کے تو امین ہوتے ہیں، آپ کے رازوں کے امین ہوتے ہیں. سب سے پہلے ہمارا پروفیشن اس چیز کا تقاضا کرتا ہے کہ ہم آپ کے مسائل کو کبھی بھی ڈسکلوز نہ کریں کسی بھی پارٹی کے سامنے. لیکن اگر آپ اس کو مائنڈ نہیں کرتے، آپ چاہیں تو میں آپ کے جو بھی لیگل اوپینینس ہیں وہ آن لائن بھی دے سکتی ہوں. اس سے اگر آپ کو کوئی اعتراض نہ ہو تو آپ مینشن کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، پھر انشاءاللہ ملیں گے اور پھر آپ کے مسائل پر بات ہوگی. اور تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا.
اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر دیجیے گا، اور اگر پسند نہ آئی ہو تو کمنٹ کر کے اس کا سجیشن دیجیے گا کہ ہم اپنے اس چینل پر ان تمام مسائل پر جو ویڈیو بناتے ہیں اس کو ہم کیسے بہتر کر سکتے ہیں، کیونکہ سجیشن اور پازیٹیو جو ہے وہ کرٹیسزم جو ہے وہ بہت ہی انکریجنگ ہوتا ہے، اور یہ ہماری بہتری کے لیے ہوتا ہے، اتنا تو ہم سمجھتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ کے حفظ و امان میں رہیں، اللہ حافظ۔